الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. اسلامی اور دینی بھائیو، عزیز طلبہ اور محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں، پچھلے جمعے کے خطبے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن اخلاق کے سلسلے میں کچھ گفتگو کی گئی تھی کہ کس طرح سے اللہ رب العزت نے اپنے دین کا پیغام دے کر ایسے نبی کو بھیجا تھا جو نبی رحمت کہلانے کا مستحق تھا، نبی رافت کہلانے کا مستحق تھا، جس کے اخلاق اور جس کا سلوک انسانوں میں سب سے اعلیٰ اور اونچا تھا. آپ کے حسن اخلاق کے پیمانے تک انسانیت کا کوئی فرد نہ پہنچا ہے نہ پہنچ سکتا ہے. اللہ رب العزت نے اپنے دین رحمت کی نشر و اشاعت کے لیے، دعوت و تبلیغ کے لیے ایسے نبی کو منتخب فرمایا ہے. آخری بات جو آپ سے عرض کی گئی تھی وہ یہ تھی کہ ہر حال میں مسلمانوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے اور آپ کے نمونے کی پیروی کرنی چاہیے. زندگی کے تمام معاملات میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا آئیڈیل سمجھنا چاہیے اور آپ کی اتباع اور پیروی کرنی چاہیے. آج کے اس خطبے میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ اور اچھی صفات اور آپ کے اعلی اخلاق سے متعلق کچھ اور نمونے آپ کی خدمت میں پیش کیے جائیں گے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، انما بعثت لأتمم مكارم الاخلاق وفي روایت لصالح الاخلاق. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے جو بنیادی مقاصد تھے ان میں سے اہم ترین ایک مقصد کیا تھا؟ وہ اہم ترین مقصد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرما دیا ہے
कि उन्हें नबी और रसूल बनाकर क्यों भेजा गया था, इसकी क्या वजह थी। इस हदीस में मकसद यह जिक्र किया गया है ताकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अच्छे अखलाक की तकमील कर सकें, अखलाकियात की जो आला अकदार हैं उनका फरोग कर सकें, उनको इंसानियत के अंदर आम कर सकें, इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा गया था। और शारेई ने हदीस ने लिखा है कि तकमील का लफ्ज यहां इसलिए इस्तेमाल किया गया है कि जिस जमाने में जिस माहौल में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए उस वक्त आपकी कौम के यहां अहले अरब के यहां कुछ अच्छी अकदार या कुछ अच्छे अखलाक की मिसालें मौजूद थी उस वक्त। ऐसा नहीं है कि हर तरफ से बद अखलाकी ही का मुजाहरा हो रहा हो। उसकी वजह यह थी कि इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो शरीयत थी अगरचे उसके अक्सर नकूश मिट चुके थे, लोग उस शरीयत को भूल चुके थे, लेकिन इसके बावजूद कुछ अच्छी खसलतें अच्छी आदात उनके यहां फिर भी मौजूद थी। जैसे बहादुरी है, शजाअत है, एक अच्छी सिफत है, हमारी शरीयत में भी मतलूब है, मकसूद है, ये उनके यहां मौजूद थी। सखावत फयाजी है, ये अच्छी सिफत है, ये उनके यहां मौजूद थी। इसी तरह से मेहमान नवाजी एक अच्छी सिफत है, ये भी उस कौम में मौजूद थी, लेकिन चूंकि अक्सरियत कुफ्र पर गामजन हो चुकी थी और इब्राहिम अलैहिस्सलाम की लाई हुई शरीयत से अक्सर दूर हो चुकी थी, इसलिए अक्सर अखलाकी अकदार पामाल हो रही थी, उनके यहां जंगली राज थी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे माहौल में अच्छी और आला अकदार को फरोग देने के लिए नबी बनाकर भेजा गया है। अफसोस का मकाम यह है कि जिस नबी की बेसत के अहम तरीन मकासद में से ईमान और अकीदे के बाद और इबादत और अल्लाह रब्बुल इज्जत की इताअत पर अमल करने के बाद सबसे अहम तरीन चीज जो मुसलमानों के लिए है जिंदगी गुजारने के लिए, वो क्या है? उनका हुस्न अखलाक, अच्छा किरदार है। लेकिन मैं अगर आज ये कहूं कि मुसलमान अखलाको किरदार में इस दुनिया में जितनी भी कौमें आबाद हैं उनमें सबसे आखिरी दर्जे में नजर आते हैं, जबकि हमारे नबी की बेसत के जो अहम तरीन मकासद हैं उनमें से तीसरा अहम मकसद यह था कि आपकी उम्मत के लोग आला अखलाक का मुजाहरा करेंगे, अपने नबी के उसवे पर चलेंगे और अपने नबी के अखलाक और आपके अकदार को अपनी जिंदगी में ढालने की कोशिश करेंगे। होना तो ये चाहिए था, लेकिन हम बद अखलाकी के आखिरी पायदान पर खड़े हुए हैं इस वक्त। अगर ये कहा जाए तो गलत नहीं है ये बात। आइए, अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आला अखलाक की एक मिसाल बयान फरमाई है। ये मिसाल सुने समझें और इस मिसाल की रोशनी में हम अपने गिरेबान में जाकर भी देखें कि हम कहां हैं, हमारा नबी कहां था, उसके अखलाक कैसे थे, उसका किरदार कैसा था और हमारा मकाम क्या है, हमारी हैसियत क्या है। आयशा रजी अल्लाह तआला ने कहती है, मा दरबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शैअन कत्तु बियदिही, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुल्मन अपने हाथ से किसी चीज को नहीं मारा।
اور اس کے بعد کہتی ہیں ولا امراتن ولا خادمن الا ان یجاہد فی سبیل اللہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں کسی خاتون کو اپنے ہاتھ سے نہیں مارا, کسی عورت پر اپنے ہاتھ نہیں اٹھایا, چاہے آپ کے گھر میں رہنے والی خواتین ہوں, آپ کی بیویاں ہوں. آپ کے نکاح میں 11 11 بیویاں رہی ہیں, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی کسی بھی شریک حیات پر ہاتھ نہیں اٹھایا. اور خصوصیت کے ساتھ روایت میں دو لوگوں کا ذکر کیا گیا ہے, دو انسانوں کے جو دو طبقات ہیں ان کا ذکر کیا گیا ہے, عورت اور خادم. ان پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ نہیں اٹھایا. اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ جس ماحول میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنا کر بھیجے گئے تھے, اس ماحول میں سب سے زیادہ اگر ظلم کی بات کہی جائے, سب سے زیادہ مظلوم اگر کوئی طبقہ تھا وہ خواتین کا طبقہ تھا, عورتوں کا طبقہ تھا. اور دوسرا طبقہ جس پر سب سے زیادہ لوگ ظلم کرتے تھے اس زمانے میں, وہ خادموں کا طبقہ تھا, ملازمین کا طبقہ تھا, ماتحت لوگوں کا طبقہ تھا. یہ دو طبقے انسانیت کے سب سے زیادہ مظلوم تھے, سب سے زیادہ ظلم سہ رہے تھے. لیکن ہمارے نبی نے اپنے قول ہی سے نہیں, اپنے کردار سے, اپنے فعل سے اس بات کو ثابت کیا کہ ان دونوں طبقوں کی عزت کی جانی چاہیے, ان کو ان کا مسئی مقام دیا جانا چاہیے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی بھی خاتون, اپنے گھر کی خاتون ہو یا باہر کی, کسی پر ہاتھ نہیں اٹھایا. ایسا نہیں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں عورتوں میں لڑائی نہیں ہوتی تھی, جھگڑے نہیں ہوتے تھے, انبن نہیں ہوتی تھی. میں نے اسی ممبر سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خانگی زندگی, گھریلو زندگی کیسی تھی اور اس زندگی میں کس طرح کے حادثات پیش آئے ذکر کیا ہے. خواتین کے درمیان انبن ہوتی رہتی ہے, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انبن کو, اس لڑائی کو, جھگڑے کو کیسے ڈیل کیا ہے. آپ چاہتے تو سزا دے سکتے تھے, بعض حالات میں دیکھا جائے تو آپ کی توہین محسوس ہوتی ہے کہ گھر کی خاتون اللہ کے رسول اللہ کی مہمانوں کی موجودگی میں توہین کرے. آج ہم میں سے کوئی مرد ہے اس کو برداشت کر سکتا ہے؟ نہیں برداشت کر سکتا ہے. لیکن اللہ کے رسول وسلم نے قطعاً ہاتھ نہیں اٹھایا. کہاں ہے وہ مسلمان آج ہمارے سماج اور معاشرے میں؟ مار پیٹ کے حادثات اور واقعات ہمارے سامنے پیش آتے رہتے ہیں, بلکہ خواتین مجبور ہو کر تھانے کے چکر لگاتی ہیں, پولیس اسٹیشنوں میں نظر آتی ہیں, اور جب وہاں بھی فریاد نہیں سنی جاتی ہے تو ایسی صورت میں عدالتوں کے دروازے کھٹکھٹاتی ہیں, وہاں ان کی داستان جاتی ہے ججوں کے پاس, قاضیوں کے پاس. یہ ہمارے سماج کا حال ہے, ہمارے معاشرے کا حال ہے. ہم بھی اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں, مومن کہتے ہیں, نماز بھی پڑھتے ہیں, روزہ بھی رکھتے ہیں. کس قدر افسوس کی بات ہے کہ جس کے نبی نے کسی عورت پر ہاتھ نہ اٹھایا ہو, اس کے امتی آج یہ سمجھتے ہیں کہ جو عورت کو نہ پیٹے وہ مرد ہی نہیں. ہمارے مرد ہونے کی علامت اور پہچان کیا چیز بن گئی ہے؟ عورت کو جس قدر پیٹا جائے وہی انسان سب سے بڑا مرد ہے. یہ حال تو ہمارا ہے. اور کتنا مارتے ہیں. یہ صحیح ہے کہ ہماری شریعت نے خواتین کو تادیب کے لیے مارنے کی اجازت دی ہے, شرعاً جائز ہے, لیکن کتنا مارنا ہے, کہاں مارنا ہے, شریعت نے اس کے شرائط رکھے ہیں. ایسے نہیں ہے کہ آپ جس طرح سے چاہیں آنکھ بند کر کے لاٹھی ڈنڈا اٹھائیں, جو بھی ہاتھ میں آ جائے مارنا شروع کر دیں. شریعت میں اس کی اجازت نہیں.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی ہدایات ہوں, آپ کا یہ اسوہ ہو, یہ نمونہ ہو, اور ہمارے گھروں میں خواتین کا یہ حال اور یہ حشر کیا جاتا ہو, کوئی پیر توڑ دیتا ہے, کوئی آنکھ پھوڑ دیتا ہے, کوئی جلا دیتا ہے, کوئی اور کچھ کرتا ہے. اس لیے گزارش کروں گا خاص طور سے ہمارے وہ نوجوان جو شادی کر چکے ہیں, کرنے جا رہے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ازدواجی زندگی کا مطالعہ کیجئے, پڑھیے کیسے بیوی کے ساتھ زندگی گزاری جاتی ہے, کیسے ایک دوسرے کا ادب کیا جاتا ہے, احترام کیا جاتا ہے. آپ ہی سرتاج نہیں ہے, آپ کی شریک زندگی وہ بھی ملکہ ہے, وہ آپ کی باندھی یا لونڈی نہیں ہے. اور بات اس سے آگے کی جائے کہ خواتین ہی پر ظلم نہیں ہے, بلکہ جو ان کے اقربا ہیں, جو ان کے رشتہ دار ہیں, شوہر داماد یہ سمجھتا ہے کہ میرا واجبی حق ہے جب تک میں بیوی کو گالیاں نہ دوں, جب تک میں بیوی کے والد کو, والدہ کو, خاندان کو گالیاں نہ دے لوں تب تک بیوی کا حق ادا نہیں ہوگا, واجبی حق لوگ سمجھتے ہیں. جس نبی نے کبھی زبان سے گالی نہ نکالی ہو, اور ہم جس خاتون کے ساتھ رات گزاریں گے اسی کو لاٹھیوں سے پیٹیں, اسی کو ستائیں اور اسی کو گالیاں دیں اور اسی کے ساتھ سوئیں بھی, ہماری عقل پر جس قدر ماتم کیا جائے, میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہنے کے لیے کہ اس قدر ہمارے گھروں کی صورتحال خراب ہو چکی ہے خواتین کے تعلق سے. اور عدالتوں میں کتنے کیس جا رہے ہیں, طلاقیں ہو رہی ہیں, حکومت نے ہمارے خلاف قانون بنا دیا ہے, ہم ستائے احتجاج بلند کر رہے ہیں کہ ہمارے اسلام کے خلاف یہ قانون کیوں حکومت نے بنا دیا ہے. صحیح ہے یہ اسلام مخالف قانون ہے, لیکن میں یہ کہوں گا کہ مسلمانوں کی جو حالت ہے, جو پوزیشن ہے, ان کے لیے ایسا ہی قانون ہونا چاہیے. اگر ہماری سمجھ میں یہ بات نہ آ سکے کہ ہمیں طلاق کتنی دینی ہے, سارا زمانہ منع کرتا ہے کہ آپ کو تین طلاق ایک ساتھ نہیں دینی, نبی نے منع فرمایا ہو, رسول نے منع فرمایا ہو, اور قرآن نے طلاق دینے کا طریقہ بیان فرمایا ہو, لیکن ہم تو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. ہمارے پاس تین سے کم طلاق ہے ہی نہیں, جو کام ایک طلاق سے ہو جاتا ہے تو ہم کیوں تین طلاق دینے کی کوشش کرتے ہیں. طلاق بدعت ہے, یہ اسلام میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. آپ ایک سانس میں طلاق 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 کہہ دیتے ہیں, لیکن ہم اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں, تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں, اور غلطی پر غلطی کیے جاتے ہیں اور اس کے بعد بھی غلطیاں ہوتی ہیں, تین ہو جاتی ہے تو پھر اس کے بعد اور غلطیاں کرتے ہیں, خواتین کی عزت لوٹی جاتی ہے, حلالے کے نام پر حلالہ کرایا جاتا ہے. نبی نے جس پر لعنت فرمائی ہے, ہم نے حلالہ سینٹر کھول رکھے ہیں خواتین کی عزت لوٹنے کے لیے, یہ مسلمانوں کا پیشہ ہے, اور پھر ہم شکایت کرتے ہیں کہ حکومت ہمارے خلاف قانون بنا رہی ہے. اللہ تعالیٰ کی سزا تو کہیں آنی ہے کہ نہیں آنی ہے. صحابہ نے اپنی زندگی میں ایک غلطی کی تھی, میں نے یہیں سے ذکر کیا ہے, ان کو کیسی سزا آئی, اور ہم صبح سے شام تک اس وے رسول کی دھجیاں اڑاتے ہیں, اخلاق رسول کی دھجیاں اڑاتے ہیں, اور ہمیں کوئی سزا نہ آئے اللہ کی طرف سے, کیسے ہو سکتا ہے. سزائیں ایسے ہی آئیں. یہ تو خواتین کے تعلق سے. دوسرا طبقہ جو مظلوم ہے, خادموں کا طبقہ ہے. خادموں کا, ملازمین کا حال کیا ہے ہمارے, مسلمانوں کا کیسا سلوک ہے ملازمین کے ساتھ, خادموں کے ساتھ, آپ محسوس کرتے ہیں, آپ نے سنے حادثات واقعات, آپ گریوان میں جا کر دیکھیں. بہت سے مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ خادموں کو, ملازمین کو اللہ تعالی نے مار پیٹ سہنے ہی کے لیے پیدا فرمایا, گالیاں سننے ہی کے لیے ان کو پیدا فرمایا, بغیر گالی کے ملازم سے بات نہیں کرتے, بغیر غصے کے ہماری کوئی بات, کوئی کام خادم سے لینا ہو تو وہ پورا نہیں ہوتا ہے. وہ نبی جس کے خادم نے کہا
کہ میں نے اللہ کے رسول کی 10 سال خدمت کی ہے، 10 سال کے دوران اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خادم سے یہ نہیں کہا کہ تم نے یہ کام کیوں کیا ہے اور کیوں نہیں کیا ہے، غلطیاں بھی کی اس پر بھی باس بس نہیں فرمائی۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم کا بیان ہے۔ اور ہماری اگر زندگی کا جائزہ لیا جائے تو ہمارا کیا حال ہے؟ خادموں سے اگر پوچھا جائے کہ آپ کے مالکان کیسے، آپ کا باس آپ کے ساتھ کیا سلوک کرتا ہے، ہمیشہ ہم خادموں کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اس کا جو صحیح مقام ہے صحیح درجہ ہے دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس قدر بد اخلاقی اگر ہمارے اندر موجود ہو اور ان مظلوم طبقات کے لیے ہمارے دل میں رحم دلی نہ ہو، شفقت نہ ہو، محبت نہ ہو، تو کس قدر افسوس کی بات۔ ہم اسی نبی کی بات کرتے ہیں جو نبی رحمت ہے، اور رحم دلی اور اس طرح کی جو اچھی صفات ہیں، اچھی اقدار ہیں، انہیں کو فروغ دینے کے لیے اس کو نبی بنا کر دنیا میں بھیجا گیا۔ آئیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری اچھی صفات کا قرآن نے تذکرہ فرمایا، آپ کی حلم و بردباری کی تعریف فرمائی ہے، آپ کی شفقت، آپ کی الفت امت کے ساتھ، چاہے آپ کا امتی کافر ہے یا مسلمان ہے، اس کے ساتھ آپ کا کتنا گہرا تعلق ہے اس کی قرآن نے تعریف بیان فرمائی ہے، آپ کی امانت داری، دیانت داری، سچائی، صبر و تحمل، مصیبت و آلام کے وقت قرآن نے اس کی تعریف بیان فرمائی۔ لیکن آپ کی ساری صفات میں سب سے زیادہ نمایاں اگر کوئی صفت ہے، جو خصلت ہے، وہ آپ کی کیا ہے؟ صفت رحمت ہے، رحم دلی ہے۔ قرآن نے اس کو سب سے زیادہ ہائی لائٹ کیا ہے، اور یہ اس لیے نہیں کیا ہے کہ بس ہم پڑھیں، سنیں، سمجھیں، اس کے بعد بات ختم ہو جائے، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا آئیڈیا سمجھتے ہوئے اس صفت کو اپنانے کی ترغیب بھی دلائے قرآن۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبی رحمت ہے، کیوں نہ ہو نبی رحمت؟ اما عائشہ نے کہا تھا کہ کانا خلقہ الفرقان، آپ کا اخلاق قرآن ہے، قرآن میں جو کچھ ہے اس پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عمل کیا کرتے تھے۔ قرآن میں اللہ رب العزت کے دو نام رحمان اور رحیم، آپ سے بہت گفتگو کی گئی اس سلسلے میں، 170 مقامات پر لفظ رحمان آیا، اور دوسرا لفظ رحیم 231 مقامات پر، اتنی دفعہ اللہ رب العزت نے یہ نام قرآن میں ذکر کیا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اس نام کا اثر ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ آپ ان ساری آیات کو پڑھتے تھے اور اس کے نتیجے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اس صفت رحمت کا کتنا اثر تھا؟ اللہ رب العزت نے بطور احسان ذکر فرمایا ہے اپنی کتاب کے اندر، سورہ آل عمران کی آیت، اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَزًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ۔ آیت کا تعلق غزوہ احد سے ہے، اور یہ آیت اللہ رب العزت نے خاص پس منظر میں نازل فرمائی، اس کی کچھ تفصیلات میں سے پہلے ذکر کر چکا ہوں کہ غزوہ احد میں ایک بہت بڑی غلطی صحابہ اکرام سے ہوئی، اور اس غلطی کا کیا نتیجہ نکلا؟ جو فتح تھی وہ شکست میں تبدیل ہو گئی، 70 صحابہ شہید ہوئے، اتنے ہی گرفتار ہوئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک زخمی ہوا، چہرے انور زخمی ہوا، آپ کا رباعی دانت ٹوٹ گیا، اور
کچھ حضرات جو آپ کے بہت چہیتے تھے ان کی بھی شہادت ہوئی. صرف اللہ کے رسول کے ایک حکم کی خلاف ورزی انہوں نے کی تھی, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں سے جو اس غلطی میں شریک تھے یا کسی بھی حیثیت سے انہوں نے اس جنگ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نہیں دیا, حالات خراب ہو گئے, بھاگ چھوٹے میدان چھوڑ کر ادھر ادھر ہو گئے اپنی جان بچانے کے لیے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ واپس آنے کے بعد کسی سے سخت لب و لہجے میں گفتگو نہیں فرمائی, کسی سے باز بس نہیں فرمائی سختی کے ساتھ, کسی کا کورٹ مارشل نہیں کیا. موجودہ زمانے کا کوئی فوجی کمانڈر ہوتا اتنی بڑی غلطی کرنے کے بعد آپ تصور کر سکتے ہیں کہ کون سی سزا تجویز کرتا جی, کہ مسلمانوں کا اتنا نقصان ہو جائے اس غلطی کی وجہ سے اور ان کی باز پرس نہ کی جائے سختی کے ساتھ. ممکن تھا؟ کوئی فوجی کمانڈر ایسا کرنے نہیں کر سکتا تھا, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کر کے دکھایا. اسی کا ذکر اللہ رب العزت نے اس آیت میں فرمایا, کافا بما رحمت من اللہ لنت لہ, اللہ کی جانب سے رحمت کی وجہ سے اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں جو رحم دلی رکھی ہے اس رحم دلی کی وجہ سے کیا ہوا, لنت لہ, آپ اپنے ان ساتھیوں کے لیے نرم ہو گئے جو شکست کھا کر میدان سے بھاگ گئے تھے جن سے غلطی ہوئی تھی, آپ ان کے لیے رحم دل ہو گئے, نرم مزاج ہو گئے. اور اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مزید ترغیب بھی دلائی ہے کہ آئندہ بھی اس کو اختیار کیے رہنا. کہا کہ ولو کنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولک, اگر آپ تند مزاج ہوتے, سخت دل ہوتے تو کیا ہوتا, تو یہ جتنے لوگ آپ کے ارد گرد نظر آتے ہیں کوئی بھی آپ کے قریب نظر نہیں آتا, سارے لوگ بھاگ جاتے چھڑ جاتے, کوئی بھی آپ کے ساتھ نہیں ہوتا. جو جانثار ہر وقت جو اپنی جان قربان کرنے کے لیے آپ پر فدا رہتے ہیں اور فدا ہی نہیں رہتے ہیں, انہوں نے غزوہ احد میں ایسے لوگوں نے اپنی جانیں قربان کر کے دکھایا بھی ہے کہ کس طرح سے رسول کی حفاظت کی جاتی ہے, کس طرح سے نبی کا دفاع کرنا ہے ان کو مشکل ترین حالات میں, جنہوں نے اپنی جانیں قربان کر دی. کہا کہ اگر آپ سخت مزاج ہوتے اور سنگ دل ہوتے, اگر آپ کے دل میں کوئی نرمی نہ ہوتی, رقت نہ ہوتی, تو یہ سارے لوگ آپ کے گرد نظر نہیں آتے. مفسرین نے فض کا مانا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نفی کی گئی اس چیز کی, یہ لین کی ضد ہے فض. اور جس سے پہلے لفظ ہے رحمت, فبما رحمت من اللہ, رحمت کی ضد ہے غلیظ القلب. رحیم کا مطلب جو نرم دل ہو, اور غلیظ القلب جو سنگ دل ہو, سخت دل ہو, دونوں ایک دوسرے کی ضد ہیں. دونوں صفت کا اللہ تعالیٰ نے تذکرہ فرمایا ہے. اور مفسرین کہتے ہیں فض کا معنی, فض کے دو معنی بیان کیے گئے, ایک معنی تو ہے قاطع القرابت, رشتوں کو کاٹنے والا, اور عموماً جو رشتوں کو کاٹنے والے ہوتے ہیں وہ تند مزاج ہوتے ہیں, چاہے ان کے اپنے لوگ ہوں, چاہے رشتے دار ہو, چاہے غیر رشتے دار ہو, جب بھی کسی سے گفتگو کرتے ہیں سخت لب و لہجے میں گفتگو کرتے ہیں, بدتمیزی سے پیش آتے ہیں, بد زبانی بد کلامی کرتے ہیں, اس لیے نہ ان کے رشتے دار باقی رہتے ہیں نہ کوئی اور باقی رہتا ہے, کوئی ان کی زبان سے صحیح سلامت نہیں بچتا ہے, سارے لوگوں پر زبان چلاتے ہیں. یہ فض کا معنی کیا گیا. دوسرا معنی کیا گیا ہے فض کا,
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کہتے ہیں کہ جس کے اندر سختی پائی جاتی ہو، غلظت پائی جاتی ہو، اکھڑ پن پایا جاتا ہو، وہ کسی کی بات سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہوتا ایسا انسان. تو یہ معنی ہے فض کا. اللہ تعالیٰ نے دونوں صفات کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نفی فرمائی اور کہا غلیظ القلب، سنگ دل، سخت دل. سنگ دل کون لوگ ہوتے ہیں؟ وہ سر لکھتے ہیں من لا يتأثر بمن حوله ولا يقيم له وزنا، ایسا انسان جو اپنے ارد گرد جو اس کے دوست و احباب ہیں، قریب ترین لوگ ہیں، ان سے بالکل متاثر نہیں ہوتا ہے، کسی کو خاطر میں نہیں لاتا ہے، کسی کو کچھ نہیں سمجھتا ہے، سب کچھ اپنے آپ کو ہی سمجھتا ہے، کسی کو کتنی ہی مصیبت میں گرفتار دیکھے، کتنی قابل رحم حالت میں کسی کو دیکھے، لیکن اس کے دل پر کوئی رقت تاری نہیں ہوتی ہے، دل نہیں پسیجتا ہے، ایسے انسان کو غلیظ القلب کہا جاتا ہے. فرمایا نبی کے اندر یہ دونوں چیزیں نہیں تھیں، لیکن ہمارا کیا حال ہے؟ ہماری زبان کا کیا حال ہے؟ ہمارے دل کا کیا حال ہے؟ اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھیں، کیا ہم نبی کے اخلاق پر قائم ہیں؟ ہماری زبان کس طرح سے ہم اپنی زبان کا استعمال کرتے ہیں؟ اور ہمارے دل کے اندر رحم دلی ہے، شفقت ہے، رافت ہے، محبت ہے دوسروں کے لیے؟ اگر دوسروں کے لیے رحم دلی، شفقت، محبت، رافت ہوتی، ہندوستان میں ہماری جو تعداد ہے اتنی نہیں، اس سے کہیں زیادہ ہوتی. ہم جس دین کے ماننے والے ہیں، اگر ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کا مظاہرہ کیا ہوتا، خواہ ہم نے دعوت پہنچائی ہوتی نہ پہنچائی ہوتی، اگر ہمارے اپنے اخلاق، اپنی عادات اگر ٹھیک ہوتی، تو ہماری جو تعداد ہے اس سے زیادہ اس ملک میں ہوتی. اور اس کے بعد اللہ رب العزت نے فرمایا کہ یہی وجہ تھی کہ اللہ کے رسول کے چاہنے والے جو تھے، موجودہ زمانے میں لوگ کس طرح سے اپنا ہم نوا بناتے ہیں، یا تو طاقت کی بنیاد پر کہ انسان کے پاس طاقت ہے، قوت ہے، حکومت ہے، اقتدار ہے. اخبارات میں ایسی خبریں آتی رہتی ہیں، لوگ دھمکیاں دیتے ہیں، اگر تم نے ہمیں ووٹ نہیں دیا، الیکشن میں نہیں جتایا، تو خیریت نہیں ہے، ہمارا ساتھ دو. اور ساتھ ایسے نہیں، راضی سے نہیں، زبردستی سے. اور کچھ لوگ ہیں جو اپنے اسلحے کی طاقت کی بنیاد پر لوگوں کو اکٹھا کرتے ہیں کہ اگر ہمارا ساتھ نہیں دیا تو شوٹ کر دیے جاؤ گے، خیریت نہیں ہے. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ دونوں چیزیں موجود نہیں تھی، نہ اسلحے کی طاقت تھی اور نہ آپ کے پاس حکومت اور اقتدار تھا. اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو لوگ آئے، جو لوگ اکٹھے ہوئے اور اپنی جانیں قربان کرنے کے لیے تیار ہو گئے، وہ آپ کی رحم دلی تھی. اسی لیے قرآن نے کہا کہ اگر آپ کے اندر یہ رحم دلی نہیں ہوتی تو سارے لوگ آپ کے پاس سے بھاگ جاتے. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول کو حکم فرمایا فَاعْفُ عَنْهُمْ، لہذا جن لوگوں سے غزوہ احد میں غلطیاں سرزد ہوئی ہیں، ٹھیک ہے غلطی ہو گئی، آپ کے حق میں ان سے غلطی ہوئی ہے، کوتاہی ہوئی ہے، لہذا آپ ان کو معاف فرما دیجیے. اتنی بڑی غلطی، اللہ کا حکم آئے کہ ان کو معاف فرما دیجیے. ہمارے یہاں تو کتنے ایسے مسلمان ہیں، اگر ان کے کسی مسلمان بھائی سے غلطی ہو جائے، یا اپنے گھر میں اولاد سے غلطی ہو جائے، بہو سے غلطی ہو جائے، بیٹی سے غلطی ہو جائے، بیٹے سے غلطی ہو جائے، کہتے ہیں قیامت کی صبح ہو جائے لیکن میں معاف نہیں کروں. اللہ تعالی معاف فرما دے. اللہ کا رسول اتنی مشکل ترین حالات سے گزر کے غلطیاں لوگوں کی معاف فرما دے، اور ہم کو کیا ہو گیا؟ ہم کہتے ہیں کہ ہم کسی کی غلطی کبھی معاف نہیں کریں گے. کس درجے کے مسلمان ہیں؟ کون سا اسلام ہمارے پاس؟ اور آئیے فرمایا واستغفر لهم، اللہ کے حق میں جو غلطی لوگوں نے کی ہے، نبی کو حکم ہو رہا ہے کہ آپ کہیے اللہم اغفر لهم، کہ اللہ رب العزت میرے ان ساتھیوں کی لغزشوں کو معاف فرما دے. یہ اسوہ رسول ہے،
اور کہا وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ، اور آپ معاملات میں ان سے مشورہ کیجئے جو آپ کے ساتھی ہیں، جو آپ کے دوست ہیں، جو آپ کے احباب ہیں، چاہے جنگ کا معاملہ ہو، دیگر زندگی کے معاملات ہو، ان میں مشورہ کیجئے۔ آئے سے علماء لکھتے ہیں، مشورے کی اہمیت معلوم ہوتی ہے کہ مسلمانوں کے جو معاملات ہیں وہ باہمی مشورے سے طے ہونے چاہیے، لیکن مسلمان اس پر بھی عمل کرنے کے لیے تیار نہیں۔ اور اس کے بعد کا مشورہ کرنے کے بعد آخری فیصلہ لینے کا اختیار نبی کو ہے۔ کوئی ضروری نہیں ہے کہ جو بھی مشورہ دیا جائے اس پر عمل کیا جائے۔ عمل کس کو کرنا ہے؟ فیصلہ، آخری فیصلہ قائد کو کرنا ہے، نبی کو کرنا ہے، رسول کو کرنا ہے۔ اس کے بعد کا فیض اعظم تھا فتوکل اللہ، جب آپ کوئی کام کرنے کا عزم کر لیں، پختہ ارادہ کر لیا ہے کہ کام کرنا ہے، اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ اللہ پر توکل کرتے ہوئے، بھروسہ کرتے ہوئے اس کو کر گزریے۔ آپ نے مشورہ کیا، سارے اسباب و ذرائع وسائل آپ نے استعمال کر لیے، اب کرنے کی باری آئی، عزم کر کے اس کو کر گزریے۔ کرنے کے بعد دو صورتیں ہو سکتی ہیں، یا تو اس کام کے نتائج ہمارے حق میں ہوں گے، یا اس فیصلے کے نتائج ہمارے خلاف ہوں گے۔ لیکن ہم کو کرنا کیا ہے؟ اگر ہمارے موافق اگر اس فیصلے کے نتائج آتے ہیں تو کیا کرنا ہے؟ اللہ رب العزت کا شکر ادا کرنا ہے، سجدہ ریز ہو جانا ہے کہ اللہ رب العزت تیرا بہت بڑا کرم اور احسان ہے کہ ہماری جو خواہش تھی وہ پوری ہو گئی، ہمارا نتیجہ اچھا نکلا ہے۔ لیکن نتیجہ اس کام کا اگر ہمارے خلاف آیا تب کیا کرنا ہے؟ ہنگامہ کرنا ہے، اللہ کو برا بھلا کہنا ہے، کیا کرنا ہے؟ ایسی صورت میں صبر کا مظاہرہ کرنا ہے کہ اللہ رب العزت کی طرف سے یہ آزمائش آئی ہے، صبر کا مظاہرہ کرنا ہے۔ ہر حال میں دین کا دامن نہیں چھوڑنا ہے، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم فرمایا گیا۔ اس کے بعد سارے وسائل استعمال کرنے کے بعد آپ اللہ کی ذات پر چھوڑ دیجئے، نتیجہ چاہے موافق ہو چاہے مخالف ہو۔ اس کو توکل کہا جاتا ہے کہ سارے اسباب استعمال کرنے کے بعد ہم اللہ کی ذات پر اعتماد کریں، بھروسہ کریں۔ کچھ لوگ توکل کا معنی یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں بس گھر میں بیٹھے رہو، کوئی کام نہ کرو، ملازمت تلاش کرنے کے لیے نکلو ہی نہ، اور جو جو ملازمت کے ذرائع وسائل ہیں ان کو نہ تو پڑھو، نہ دیکھو، نہ کوشش کرو، بس گھر میں بیٹھے رہو، اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کیے ہوئے۔ یہ توکل نہیں ہے، یہ بھروسہ نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک شخص آیا، ایک بادیہ نشین، کسی کام سے۔ اللہ کے رسول نے پوچھا کیسے آئے ہو؟ کہا کہ اونٹنی پر سوار ہو کر آیا ہوں۔ پوچھا کہ اونٹنی کہاں ہے؟ کہا کہ اونٹنی کو میں نے اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے چھوڑ دیا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کہا کہ یہ توکل نہیں ہے۔ توکل کیا ہے؟ آپ نے فرمایا یہ قلہ ثم توکل علی اللہ، پہلے جاؤ اونٹنی کو باندھ کر آؤ، جانور ہے، کھلا چھوڑ دیا ہے، وہ تو کہیں بھی جا سکتا ہے، پہلے باندھ کر آؤ، اس کے بعد اللہ کی ذات پر بھروسہ کرو۔ یہ نہیں ہے کہ تم کھلی چھوڑ کے چلے آئے تو اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے گا، اللہ تعالیٰ دیکھے گا، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ یہ توکل کا معنی ہے بیان فرمائے۔ اس کے بعد اللہ ارشاد ہے ان اللہ یحب المتوکلین، یقیناً اللہ تعالیٰ توکل کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ آیت کریمہ آپ کے سامنے اس لیے پیش کی گئی کہ اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رحم دلی کا تذکرہ کیا ہے، اللہ رب العزت نے تعریف کی ہے۔ آپ نے جو اپنے ساتھیوں کے ساتھ نرم رویہ اختیار فرمایا ہے، ہمارے اور آپ کے لیے بھی اس میں درس اور سبق ہے کہ ہمیں اپنے ساتھیوں کے ساتھ کیا کرنا ہے، کیا سلوک کرنا ہے۔ ان سے بھی غلطیاں ہو سکتی ہیں، ہوتی ہیں، انسان ہے، ہر ایک سے غلطی ہو سکتی ہے، لہذا حسن اخلاق کا تقاضا یہ ہے، اسوہ رسول کا تقاضا یہ ہے، اور نبی رحمت کی تعلیمات کا تقاضا یہ ہے کہ ہمارے دلوں کے اندر بھی رحم دلی کے احساسات اور جذبات ہونے چاہیے،
और होने के साथ साथ उनका इस्तेमाल भी होना चाहिए। जो लोग काबिल रहम हैं उन पर रहम दिली का मुजाहरा करना चाहिए मुसलमानों को। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवे और आपके नमूने पर चलने की तौफीक अता फरमाए। इंशाअल्लाह जिंदगी रही तो फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसी उसवे के ताल्लुक से या आपकी रहम दिली के ताल्लुक से और गुफ्तगू की जाएगी। वा आखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।